جوج کے کہنا ہے کس کس نے مدینے جانا ہے، مرشدوں کے ساتھ جانا ہے، غوث اعظم کی بارگاہ میں جانا ہے، انشاءاللہ جانا ہے، مدینے والے مصطفیٰ کی بارگاہ میں بھی جانا ہے۔ کیسے جانا ہے؟ لطف تو جب ملے مجھ سے مرشد کہے چلو بید رضا میں مدینے چلا۔ میں نے تو سنا کہ قافلہ بغداد کے لیے بھی جا رہا ہے، لیسٹر سے کافی لوگ جا رہے ہیں۔ یا اللہ سفر ایسا کرا کہ بغداد سے مدینے کا سفر ساتھ میں ہو جائے، کہو آمین۔ تو پھر سنی کہے گا کیا کہے گا، کہیں گے نا انشاءاللہ۔ چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں، چھوڑ فکر دنیا کی، بولو چھوڑ فکر دنیا کی، قسمت بدلتے ہیں، چھوڑ فکر کی۔ اور ہم کو روز ملتا ہے صدقہ پیارے آقا کا، جس جس کو ملتا ہے وہ کہے ہم کو روز ملتا ہے، اور ہم کو روز ملتا ہے، بولو ہم کو روز ملتا ہے، ہم کو روز ملتا صدقہ پیارے آقا کا، مصطفیٰ کے ٹکڑوں پہ خوش نصیب پر خوش نصیب پڑتے ہیں، چھوڑ فکر دنیا کی۔ اور آمینہ کے پیارے کا، سبز گنبد والے کا، ایسا جلا وہ شیطانی سارے جلتے ہیں، اور سنی گج بج کے کہتے ہیں کہو سبحان اللہ۔ مناتے ہیں جلنے والے جلتے ہیں، جلنے والے جلتے ہیں، جلنے والے جلتے ہیں، نعرہ تکبیر اللہ، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جشن ہم مناتے ہیں، جھنڈے بھی لگاتے ہیں، نیازے بھی پکاتے ہیں، وہ بھی آ کے کھاتے ہیں، پارسل بھی لے جاتے ہیں، پھر بھی دیکھو جلتے ہیں، اور جل جل کے وہ مرتے ہیں، اور مرنے کے بعد جب ڈی کمپوزیشن ہو جاتی ہے تو جل جل کے پھر مرتے ہیں، اور مر مر کے وہ سڑتے ہیں، جشن مناتے ہیں۔
نبی کے ساتھ چلتے تھے علی فرماتے ہیں جب لو نبی کے ساتھ چلتے تھے پہاڑوں کا اب اس کا کنکلوژن بھی سنو تو قسم رب کی